یہ حدیث صحیح بخاری میں ہے بگننگ میں ہی, اور اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بنی الاسلام علی خمس, اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے. ہاں, شہادتی اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ, شہادت یہ گواہی کہ نہیں ہے کوئی عبادت کے لائق معبود برحق, عبادت کے لائق کوئی نہیں ہے سوائے اللہ کے, ساری عبادت کس کے لیے؟ اللہ کے لیے. اور یہ گواہی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں, اللہ کے سچے وان محمد رسول اللہ, کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں. ہاں, اللہ کے سچے رسول ہیں, یہاں پہ رسول, ہاں رسول اللہ, تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں, یہ گواہی. اور پھر ہے وہ اقام الصلاۃ, نماز قائم کرنا, ہاں قرآن پڑھنا. نہیں, یہاں پہ پانچ ارکان, پلرز, پلرز ہوتے ہیں نا پلرز, تو پانچ ارکان اسلام کے, اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے, پانچ اسلام کی فاؤنڈیشنز پلرز فائیو چیزوں پر ہے. نماز, ہاں پلرز کیا معلوم ہے آپ کو؟ روزہ, پہلے تو شہادہ, شہادہ نمبر دو, اقام الصلاۃ نماز قائم کرنا, ہاں وایتاء الزکات زکات دینا, زکات دینا, صوم رمضان رمضان میں روزے رکھنا, اور والحج حج کرنا. کون پانچوں بتائے گا؟ شہادہ, زکات, شہادہ, شہادہ, صلاۃ, زکات, صوم, حج. ویری گڈ, ماشاء اللہ. آپ بتاؤں گے کیا؟ شہادہ, صلاۃ, زکات, صوم, حج. ارے واہ ماشاء اللہ, ویری گڈ. آپ بتاؤں گے؟ شہادہ, شہادہ, پھر ایزی ہے. بنی الاسلام علی خمس, شہادتی اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ, و اقام الصلاۃ نماز قائم کرنا, و ایتاء الزکات زکات دینا, والحج حج کرنا, و صومی رمضان رمضان کے روزے رکھنا. ہاں اوکے, اور بتاؤ پانچ, بتاؤ جلدی بتاؤ. شہادہ, نماز, پھر زکات, پھر حج, پھر روزے رکھنا. ویری گڈ ماشاء اللہ. آپ پھر سے ٹرائی کریں گے؟ شہادہ, شہادہ, نماز, زکات, حج, روزے رکھنا. یس ویری گڈ ماشاء اللہ, پانچ ارکان. اچھا ابھی یہ بتاؤ, پہلے آپ لوگ ہے نا ذرا یہ چیز کے لیے, آپ چار ہو, ون ٹو, پکڑو اپنی پین, پینسل رکھو یہاں پہ, پکڑو رکھو, آپ بھی لاؤ. اوکے رکھو, تم آپ پکڑو اپنی پینسل, یہ دو پینسل پکڑو. اب سوچو, پکڑو یہ یوسف پکڑو, ہاں سوچو کہ بلڈنگ کے پلرز ہیں. بلڈنگ دیکھا ہے آپ لوگوں نے؟ بلڈنگ, بلڈنگ میں رہتے ہو, بلڈنگ میں رہتے ہو. اب بلڈنگ ایسے ہی کھڑی ہو جاتی ہے کہ اس کے اندر کچھ پلرز ہوتے ہیں. پلرز پلرز کیا کرتے ہیں معلوم ہے؟ صرف دیوار نہیں ہوتی, پلرز سے نا اسٹرانگ ہوتی ہے. ہاں اب سوچو پلرز ہے, یہ ہے بلڈنگ. قریب لاؤ, قریب لاؤ, قریب لاؤ یوسف. یس یہ ہو گئی بلڈنگ, یہ ہو گئی بلڈنگ. اب اگر پلر ہٹا دوں گے آپ تو کیا ہو جائے گا؟ گر جائے گی بلڈنگ. پلر ہٹا دیں گے تو کیا ہو جائے گا؟ گر جائے گی. آپ کی پینسل واپس. ہاں یس بلڈنگ گر جائے گی. تو اگر یہ پانچ پلر جو اسلام کے ہیں, اگر اس میں سے کوئی نماز نہیں پڑھے تو کیا ہوگا؟ بلڈنگ گر جائے گی. اس کی نماز اگر زکات نہیں دے تو کیا ہوگا؟ بلڈنگ گر جائے گی. اگر حج کرنے کے لیے صحت ہے, پیسہ ہے, بولے نہیں جاؤں گا میں حج کرنے نہیں جاؤں گا, بلڈنگ گر جائے گی اس کی. اگر کوئی رمضان میں روزے نہیں رکھے, رمضان میں روزے نہیں رکھے تو کیا ہوگا؟ بلڈنگ گر جائے گی. تو بلڈنگ کو آپ کیا چاہتے ہو؟ اسٹرانگ رہے بلڈنگ کی, بلڈنگ گر جائے. آپ لوگ کیا چاہتے ہو؟ اسٹرانگ بلڈنگ. کے لیے پانچوں کا خیال رکھیں گے انشاءاللہ. یہ کیا ہے؟ اسلام کی بنیاد ہے پانچ چیزوں پر. پانچ چیزیں یاد رکھیں گے انشاءاللہ, پانچ چیزیں یاد رکھیں گے انشاءاللہ, پانچ چیزیں کریں گے انشاءاللہ. ہاں رمضان میں روزے رکھیں گے, ہاں حج کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ صحت دے, طاقت دے, پیسے دے. ماشاء اللہ بارک اللہ فیک, ماشاء اللہ ویری گڈ ماشاء اللہ. 17 ہاں تو آپ ان شاء اللہ رکھیے. ہاں اور کیا ہے؟ تو ہم کیا دیکھتے ہیں یہاں پر؟ شہادت اللہ الہ الا اللہ, شہادہ یعنی لا الہ الا اللہ. لا الہ الا اللہ کا مطلب کیا ہے؟ نہیں کوئی عبادت کے لائق سوائے اللہ کے, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہے. تو یہ ہو گئے پانچ ارکان. آئی پلس ٹی وی,
बेहतर जिंदगी के लिए। अपने केबल या डीटीएच ऑपरेटर से आई प्लस टीवी आज ही डिमांड करें। आई प्लस टीवी फ्री टू एयर और इंडियन रजिस्टर्ड चैनल है।